اس نیچ پہ پہنچ گیا ہے کہ یہاں پہ ٹریفک کے بھی گوناگو مسائل ہیں، بازار تنگ ہونے کی وجہ سے، یا ون وے کا تو کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، لیکن بازار بند ہونے کی وجہ سے اکثر یہاں کے لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ٹریفک کا کوئی پولیس اہلکار میں نے پچھلے 48 گھنٹے سے اس شہر میں نہیں دیکھا ہے، لیکن بازار سے گزرتے ہوئے یہاں سے اس گلی سے آپ کو ہر جگہ وہ غلط پارکنگ بھی نظر آئے گی۔ اگر ٹریفک کا ایک اہلکار یا سارجنٹ اس شاہی بازار کے جیسے چوکوں پہ کھڑا ہو تو ٹریفک کے کئی مسائل کو، ٹریفک پولیس والے چار کے چار یہاں باہر کھڑے، پورا بازار خالی تھا، ابھی کی بات کر رہا ہوں، مین بازار میں مین چوک پہ ٹریفک کے چار پولیس وہ باہر تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم تو جہاں پہ بادشاہ سلامت جائیں گے ہم تو ان کے ساتھ جائیں گے، تو بازار تو خالی تھا سر، ہم کیوں قربانی نہیں دیتے ہیں کہ ہم یہاں پہ خود آ جائیں اور ان کو وہاں چھوڑ دیں، یا ہو سکتا ہے اور بھی موجود تھے، میری نظریں بھی تھوڑی کام نہیں کرتی، ہو سکتا ہے میں نے نہ دیکھا ہو۔ دیکھیے جہاں تک ٹریفک پولیس کا تعلق ہے وہ SP صاحب بہتر بتا سکتے ہیں۔